बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। सेनेट इलेक्शन 2018 में खैबर पख्तूनख्वा के जिन 20 अरकान असम्बली पर इल्ज़ाम आयद किया गया था कि उन्होंने अपने वोट फरोख्त किए हैं, आज उनमें से बाज़ की जो वीडियोज़ हैं वो मंजर आम पर आई हैं, जिसमें वो रकम वसूल करते हुए उन्हें दिखाया जा रहा है। लेकिन इस वीडियो के मंजर आम पे आने की जो टाइमिंग है वो बहुत दिलचस्प है। कल सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की समाअत करनी है। हुकूमत ने सरतोड़ कोशिश की कि किसी तरीके से वो शो ऑफ हैंड या ओपन बैलेट के जरिए मामले को करवा ले, लेकिन बज़ाहिर उनके ऑप्शंस जो हैं वो लिमिटेड होते चले गए। तो फिर एक ऐसे मौके के ऊपर इस वीडियो का मंजर आम पर आना बहुत सारे सवालिया निशान हैं जो छोड़ के जा रहा है। साथ साथ इन वीडियोज़ के अंदर जो मौजूदा सूबाई वज़ीर कानून हैं KPK के, उनकी वीडियो भी है, जिसके हवाले से माविन खुसूसी शहबाज गिल साहब ने कहा है कि वज़ीर आज़म ने उनसे इस्तीफ़ा लेने का फैसला कर लिया और हिदायत दे दी है वज़ीर आला KPK को कि वज़ीर कानून से इस्तीफ़ा ले लिया जाए। तो इस मामले के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। ओपन बैलेट का मामला और जो सदारती ऑर्डिनेंस है जिसको पॉलिटिकल पार्टीज चैलेंज कर रही हैं, उस पर गुफ्तगू करेंगे। PDM का आज एक बड़ा सियासी शो हो रहा है हैदराबाद में, जो आज मुनक्किद हुआ, जिसके अंदर बड़ी तादाद में लोग शरीक हुए और एक खासा मोमेंटम था जो वहाँ नज़र आया। और उससे कबल शायद खाकान अब्बासी साहब ने और मौलाना फजल रहमान साहब ने भी जो गुफ्तगू की और DG ISPR का जो गुज़िश्ता रोज़ का स्टेटमेंट था, उसके हवाले से बात की कि भाई ये तासुर क्यों है कि फ़ौज जो है वो सियासत में मुदाखलत करती है। ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और शायद खाकान साहब ने कहा कि अगर फ़ौज का सियासत से ताल्लुक़ नहीं है तो फिर 2018 में जो कुछ हुआ उसका जिम्मेदार कौन है। साथ साथ एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो अरकान असम्बली को फंड्स देने का मामला है, उसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट ने लार्जर बेंच तश्कील दिया है, उसकी समाअत भी होनी है। एक और अहम बात यह कि PTI के जो मुलाजमीन हैं उन पे जो फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से वो आज रिपोर्ट सामने आई हैं, उसके मुताबिक उनके जो मुलाजमीन हैं उनके अकाउंट्स के अंदर भी उन्हें इजाज़त दी गई थी कि वो ये फंड्स रिसीव करें। मेरे साथ मौजूद है बहुत ही प्रेस्टिजियस पैनल, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मोहतरम जनाब सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब। मुझे ज्वाइन किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर मोहसिन अजीज़ साहब ने, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा मोहतरमा सेनेटर ससी परीजो साहिबा। मुसद्दिक मलिक साहब, ये टाइमिंग इम्पॉर्टेंट है आज इस वीडियो का मंजर आम पर आने की, या नहीं ये इत्तेफाकिया हो गया कि एक दिन पहले आ गई? क्योंकि जो इत्तलात हैं वो ये कि इन्हीं वीडियोज़ और इन्हीं शवाहिद की बुनियाद पर तो इन अरकान असम्बली को निकाला गया था, तो फिर 3 साल बाद इन वीडियोज़ का आज मंजर आम पर आना, क्या ये बजाते खुद एक सवालिया निशान नहीं है? देखिए, बज़ाहिर तो ऐसा दिखता है कि गालिबन जो फैसला आ रहा है उस पर एक दबाव डालने का एक तरीकाकार है कि इन वीडियोस को सामने लाया जाए ताकि उस तनाजुर में फैसला हो। मगर मेरे ख्याल में फैसला तो होपफुली आइन और कानून के मुताबिक होगा। कानून की जो शिक है वो बड़ी वाज़ेह शक्ल में ये कहती है कि जो आइनी इलेक्शंस हैं, और 3 होते हैं आइनी इलेक्शन, नेशनल असम्बली का, प्रोविंशियल असम्बली का और सेनेट का, ये तीनों इलेक्शन खुफिया बैलेट के जरिए होंगे। उसमें 2 एक्सेप्शंस दी गई हैं, एक ये वजीर आजम का चुनाव, दूसरा वजीर आला का चुनाव। अगर इसी लॉजिक को आगे बढ़ाया जाए तो सेनेट के चेयरमैन का जो चुनाव है उस पर भी बात की जा सकती है कि वो ओपन बैलेट के जरिए हो, लेकिन वो जो हुकूमत अपना ऑर्डिनेंस लेकर आई है उसमें मौजूद नहीं है। तो उससे बज़ाहिर तो ऐसा ही दिखता है कि कोई एलिमेंट ऑफ नर्वसनेस है कि शायद हमारे अरकान कहीं यहाँ वहां से, जैसा कि आपने वीडियोस में भी देखा कि पैसे वैसे लेके दाएं बाएं हुए हैं तो दोबारा नाइकिंग हो जाए। लेकिन एक लार्जर इशू जो मैं समझता हूँ हमें उठाना चाहिए वो ये है कि आइन में अगर तरमीम करनी है, हम चाहते हैं कि शफाफियत के साथ चीजें हों, लेकिन साथ के साथ हम ये भी चाहते हैं कि जो भी इलेक्शन में वोट हो वो किसी प्रेशर के जरिए ना हो। ये दोनों चीजें सामने हैं, क्योंकि हमने सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में देखा और बहुत सी र्यूमर्स सुनी कि किसी पे नैप का मुकदमा था, किसी पे कुछ और केसेस थे, किसी का कारोबार बंद कर दिया गया। तो एक तरफ तो हम चाहते हैं कि शफाफियत से इलेक्शन हो, और दूसरी तरफ हम ये चाहते हैं कि लोग जब वोट करें तो ऐसा ना हो कि उनको विक्टिमाइज किया जाए। इन दोनों चीजों को बैलेंस करने के लिए जो तरीकाकार है वो ये है कि एक बिल असेंबली में लाया जाए, कमेटी में भेजा जाए और कमेटी को वक्त दिया जाए। ये ना कहा जाए फैटिफ की तरह
کہ کل آپ فیصلہ کر لیں. تو ان تمام چیزوں پہ ڈسکشن ہونی چاہیے اور ایک مدبرانہ طریقے سے اور متانت کے ساتھ. اگر ہمیں 2-3 مہینے چاہیے تو کوئی حرج نہیں ہے, یہ پاکستان کے فیوچر کا معاملہ ہے. اس کو ایک تدبر کے ساتھ, ٹھہراؤ کے ساتھ اس بات کو آگے بڑھایا جائے اور کسی نتیجے پر پہنچا جائے. محسن صاحب, یہ مصدق ملک صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. آج جو پھر یہ ویڈیو کا آنا منظر عام پہ, اور جو گزشتہ کچھ دنوں سے گورنمنٹ نے کیا, پہلے میڈیا میں بات, پھر یہ کہا کہ جی ہم کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لا رہے ہیں, پھر وہ ریفرنس, صدارتی ریفرنس پیش کر دینا, پھر آرڈیننس. کوئی پینک میں ہے گورنمنٹ اس وقت, اور اس کو بہت خطرہ ہے کہ جس طرح یہ 20 چلے گئے تھے باقی اور بھی جا سکتے ہیں اور ہم سینٹ لوز کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. دیکھیے, ہم سب کو معلوم ہے کہ پاکستان آج جس نہج پہ پہنچ چکا ہے, اس میں سیاست ہو یا ریاست ہو یا اقتصادی امور ہوں, تعلیم ہو یا صحت ہو, ان تمام میں شفافیت لانا اب بہت ضروری ہو گیا ہے. دیکھیے, ہم نے تو جو ہے پی ٹی آئی کا جہاں تک تعلق ہے, انہوں نے تو اپنے تمام ایوینیوز جو ہے ان کو ایگزاسٹ کرنے کے بعد جو ہے یہ راستہ نکالا تھا کہ اب جو ہے آرڈیننس لایا جائے, کیونکہ ٹائم اب بہت شارٹ رہ گیا تھا اس الیکشن کے لیے. جہاں تک دیکھیں یہ سلیکشن کا سوال ہے, ہمیں کسی طریقے سے نہ کوئی خائف ہے نہ کوئی ڈر ہے, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہوتے ہوئے یہ کام ہو جائے جو کہ درست جو راہ ہے, ایک اچھی ڈائریکشن ہے, اس کی طرف ایک معاملات چلے جائیں. باقی تو آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان میں میرا خیال نہیں ہے کہ کوئی ایسی پارٹی موجود ہے کہ جس نے کہ اتنا بڑا ایکشن جو ہے اپنے الیکٹیبل جو ایم پی ایز ہے ان کے اوپر لیا ہوا. ویڈیو چاہے آج آئی ہے یا تب آئی تھی, لیکن جو ہے ایکشن تب بھی لیا گیا. اگر آج بھی اس میں سے کوئی آدمی رہ گیا اور اس کے اوپر شواہد موجود ہیں اور اس پہ الزام لگا ہے, تو میرا خیال ہے آج بھی عمران خان صاحب اس سے دریغ نہیں کریں گے کہ اس پہ ایکشن لیا جا سکے. 2015 میں جب میں سینٹ میں آئے تھے, ہم لوگوں کا جو ٹینیور شروع ہوا تھا, تو اس کے چند ماہ کے بعد ہی ایک کمیٹی آف دی ہول بنی تھی جس نے کہ 3 میٹنگز کی تھیں, اور اس وقت جو چیئرمین صاحب تھے رضا ربانی صاحب, جو آج سپریم کورٹ میں پیش ہیں, ان کو شاید بھول گیا کہ اس وقت 3 میٹنگز ہوئی. اور آپ کو معلوم ہے کہ سینٹ کی ایک میٹنگ جو ہے نیشنل ایکسچیکر کو بہت بڑا فنڈ اس کو دینا پڑتا ہے. بہرحال اس کے اوپر 3 دن پوری میرا خیال ہے 6 گھنٹے کی تقریریں ہوئیں, اور ہر پارٹی نے تقریباً ایک دفعہ 18 لوگوں نے, دوسری دفعہ 19 لوگوں نے اس میں اپنا بیانات جو ہے قلم بند کرائے اور تقاریر کی, اور اس میں تمام کا یونینیمس یہ خیال تھا کہ الیکشن میں جس طریقے سے یہاں پیسہ چلتا ہے, فائنینشیل کرپشن ہوتی ہے, اس کو ایلیمینیٹ کرنے کی ضرورت ہے. محسن صاحب, میں سسی صاحبہ کا بھی ذرا پوائنٹ اس میں شامل کر لوں. سسی صاحبہ, آج فیڈرل منسٹرز نے, فواد چودھری صاحب نے اور کچھ اور لوگوں نے بھی یہ بات کی کہ پیپلز پارٹی نے پیسوں کے ذریعے جو ہے ووٹ خریدے, الزام لگایا, اور ابھی بھی یہی ہے. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے پتا ہے کہ بولیاں کون لگا رہا ہے اب سینٹ انتخابات کے لیے. دیکھیں, سینٹ میں پیسے جو ہے یہ ماضی سے ہی جو ہے اس حوالے سے یہ بڑی بڑی پریکٹس ضرور رہی ہے. سب کی میں بات نہیں کروں گی, لیکن بہت سارے لوگ یہ جو ابھی محسن صاحب نے کہا, لیکن ایسے لوگ بھی ہیں, جیسے میں اپنی مثال دوں گی کہ میں تو الیکشن ابھی لڑی تھی اور اس میں 200 ووٹ سے مجھے دھاندلی سے ہرایا گیا. ابھی میں اپنا کیس لڑ رہی تھی, اچانک پارٹی نے حکم دیا کہ آپ کو سینٹ میں جانا ہے. تو اس قسم کے جو ہے ورکرز اور جالے اور اس طرح کے جو ہے مختلف سینئر جونیئر کمبینیشن ہوتی ہے, جیسے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں بھی دیکھ سکتے ہیں. اس طرح ضروری نہیں ہے سارے صنعتکار اور وہ ہوں بزنس مین ہوں. اس طرح دیکھیں, راستہ بالکل روکنا چاہیے. یہ ادراک چونکہ بہت بڑی پارٹیز ہیں, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون, انہوں نے بہت کچھ سیکھا بھی ہے ماضی سے, اور ضرور چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ چیز زیر بحث آئی بھی تھی, اس کا وہ شامل بھی ہے تھا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے فرسٹریشن میں, یعنی 2.5 سال تو انہوں نے کچھ نہیں کیے, لیکن محسن صاحب کی معاف کیجیے گا, محسن صاحب آپ کی جماعت جو ہے ٹائم گنوایا, اور یہ رپورٹس جو تھی سینٹ کی یہ دیکھ لیتے کمیٹی آف دا ہول, اور دوسری یہ اس میں ڈیلیبریشن چاہیے ہوتی ہیں, جیسے مصدق صاحب نے بھی کہا. اس میں جو ہے ڈیبیٹ ہونی چاہیے, آپ کے جو بھی پارلیمنٹری پریکٹسز ہیں اور جو نارمس ہیں اس کو فالو کیا جا رہا ہے. یہ اہم چیز ہے, یہ پالیسی
ایک ہوتی ہے، اس میں یہ نہیں ہے کہ کوئی عام سی چیز ہے، یہ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ایک طرف تو وہ کہتے ہیں کہ انٹرپریٹیشن ہونی چاہیے، وہ کنفیوژن کے مارے جو ہے جلدی جلدی میں سپریم کورٹ چلے گئے پی ٹی آئی والے، دوسری طرف ہم کیا دیکھتے ہیں کہ بل بھی آ گیا، تیسری طرف ہم کیا دیکھتے ہیں جہاں وہ کسی بھی چیز میں وہ نہیں ہو سکے کامیاب تو پھر آرڈیننس بھی آ گیا. تو یہ چیزیں تو ظاہری بات ہے اپنے انٹرسٹ کے لیے، اپنے انٹرسٹ کو سرو کرنے کے لیے ان کو خوف تھا پی ٹی آئی کو کہ ان کے لوگ یہاں سے وہاں ہو جائیں گے تو یہ لے کر آئے. یہ پریکٹس بالکل بند ہونی چاہیے. لیکن سینٹ الیکشن میں ہم نے جب چیئرمین کا الیکشن تھا اس میں کیا قوم نے نہیں دیکھا، تو پھر یعنی اس میں وہ جو بھی ہوا وہ بھی تو دھاندلی تھی نا. وہ جو 14 لوگ تھے جس پر خدا کی مار پہ پڑے، جن کی وجہ سے پوری پارلیمنٹ پر جو ہے پاکستان کی پارلیمنٹ پر کوسچن مارک آیا، لیکن کیا پی ٹی آئی پہ بھی انگلی نہیں اٹھی کہ بھائی انہوں نے دھاندلیاں کی ہیں؟ تو وہاں ان کے لیے یہ ساری چیزیں ٹھیک تھیں. اور یہاں جو ہے اچانک سے نہیں، قانون سازی اس طرح نہیں ہوتی، اٹ ٹیکس ٹائم. اور اس حوالے سے آپ کو ساری چیزیں جو ہے سامنے رکھنی پڑتی ہے. میرے خیال میں اس میں الیکٹرل ریفارمز کی ہمیشہ اپوزیشن نے بات کی ہے، اور جب پی ٹی آئی کے بھائی بھی ہمارے ساتھ تھے اپوزیشن میں ہمارے ساتھ، تو یہی شبلی صاحب اور اعظم سماعتی صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ ہم ساتھ مل بیٹھ کر ریزولوشن لاتے تھے، اور الیکٹرل ریفارمز کے حوالے سے یہ باتیں ہوتی تھی، اور مسلم لیگ ضرور بھی اس چیز کو سپورٹ کرتی تھی، اور کافی کام بھی ہوا ہے. لیکن اب دیکھیں کہ کمیٹی ایک جوائنٹ بنی ہوئی ہے نا پارلیمنٹ میں. آپ بتائیں کہ جب سے پی ٹی آئی آئی ہے 2.5 سال میں کتنی میٹنگز ہوئی ہیں. ٹھیک مصدق صاحب، یہ جو آپ نے پہلے گفتگو فرمائی اس سے کیا یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ سینٹ انتخابات مارچ کے بجائے 2 ماہ یا 3 ماہ تاخیر سے ہو جائیں اور حکومت اور اپوزیشن بیٹھ کے کوئی قانون سازی کرے؟ کیا اس کا کوئی پروویژن ہے؟ یہ ممکنات میں شامل ہے؟ جی میرا نہیں خیال، کیونکہ ایک لگی بدی فکس ٹرم ہوتی ہے، اس ٹرم سے آپ آگے پیچھے نہیں جا سکتے. اور جب آپ قانون سازی اور آئین سازی کرتے ہیں تو آپ آنے والے وقت کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. اس وجہ سے اس میں جلد بازی نہیں ہونی چاہیے. اب یہ جو 226 ہے، جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا، ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ہاتھ میں، یعنی ایک طرح سے وہ کیا فریز ہے، شاید دھاڑی پکڑانا یا وہ بتائیں وہ اس کے دائرہ کار میں آتا ہے یا نہیں آتا سینٹ الیکشن. دیکھیں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پارلیمان کے اندر بیٹھنے والے لوگ یہ سوال اٹھائیں کہ کیا سینٹ کا الیکشن آئین کے تحت ایک الیکشن ہے یا نہیں، یہی سوال اٹھایا گیا ہے، تو اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ہم پارلیمان میں اپنے اپنے انٹرسٹ کے لیے، اور میں یہ نہیں صرف کہتا کہ اس وقت پی ٹی آئی کر رہی ہے، آپ مختلف اوقات میں دیکھ سکتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں جو بھی ان کو چیز سوٹ کر رہی ہوتی ہے اسی بات کو آگے بڑھا رہے ہوتے ہیں. لیکن ہمیں اس بات پہ غور کرنا ہوگا، ہمیں اس بات پہ سوچنا ہوگا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ایک آئین جو ہم نے لکھا ہے جس میں ہمیں معلوم ہے کہ اگر سینٹ کا الیکشن آئین کے تحت نہیں ہوتا تو پھر ہمیں کیا سینٹ کی ضرورت ہے؟ بھائی اس کو بند کر دیں. اگر ہم نے یہ تقریباً ٹینٹاماؤنٹ ہو جاتا ہے ایل ایف او کو، جس طرح وہ ڈکٹیٹرز جو ہیں وہ لیگل فریم ورک آرڈیننس لے آتے ہیں اور تمام آئین کو پامال کر دیا جاتا ہے اور ایک نئی تشریح کے ذریعے چیزوں کو آگے بڑھایا جاتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان تمام چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے. اور مصدق صاحب اسپیس بھی تو پھر خود ہی چھوڑتے ہیں پولیٹیشین، چاہے وہ عدالت کے لیے چھوڑیں چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے چھوڑیں، اور پھر اس کے بعد میں نے آپ کو یہ جو اگزامپل دی ہے اس میں میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ اسپیس ہم نے خود جیلڈ کی ہے. اب اگر کل جو انٹرپریٹ کرے سپریم کورٹ تو وہی انٹرپریٹ کرے گی جو آئین اور قانون کہتا ہے، تو وہ تو اٹس ان دا سیف ہینڈز. لیکن اگر سپریم کورٹ، اگر آپ پاکستان کی تاریخ دیکھیں، پاکستان کی جو جس طرح بھٹو صاحب کا پھانسی کی سزا جس کو کبھی کورٹ نہیں کیا گیا، اور بہت سے ایسے فیصلے ہیں جس طرح لوگوں کو مجبور کیا گیا ججز کو کہ وہ اوتھ اٹھائیں آئین کے پامال ہونے کے بعد. تو اگر کوئی فیصلہ خدا نخواستہ کسی بھی وقت آئے ایسا، تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ پھر پارلیمان اور آئین کو تو ہم نے خود پامال کر دیا نا. جو چیز ہمارے دائرہ اختیار میں ہے، جو فیصلہ سازی ہمیں کرنی ہے، ہم نے آپس کی پولرائزیشن اور آپس کے تناؤ کی وجہ سے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے ہماری یہ تقریباً اب ذاتی معاملات بن چکے ہیں سیاسی سے، تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ایک طرف سے آئی ہوئی بات دوسری پارٹی ریجیکٹ کر دے گی، تو ہم نے اپنا جو مسودہ ہے، اپنی طاقت جو ہے وہ کسی اور ادارے کے پاس بھیج دی کہ آپ ذرا اس کو انٹرپریٹ کر دیں. پھر مصدق صاحب مستقبل میں 10-20 سال بعد جا کے کہتے ہیں ہم سے غلطی ہو گئی تھی لہٰذا ہم آج جو ہے نا یہ معافی مانگتے ہیں. تو یہ کب تک معافی مانگتے ہیں؟ ایک بات جو میں اہم بات کرنا چاہوں گا، میں معافی چاہتا ہوں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. دیکھیے ایک بہت اہم چیز ہے، ہم آج تمام لوگ
पैसे का जिक्र तो कर रहे हैं, और ससी साहिबा ने भी किया, मोहसिन साहब ने भी किया, और मैं भी करता हूँ कि जो भी लोग मैं समझता हूँ कि मैं उनके मुतालिक क्या कहूँ, ससी साहिबा ने एक सख्त लफ्ज उनके लिए, सही और सख्त लफ्ज इस्तेमाल किया, वो लोग जो अपना ज़मीर बेचते हैं। लेकिन आपको ये भी पता है कि सिर्फ दौलत के जरिए नहीं यहाँ पे ज़मीर बेचा जाता, यहाँ पे लोगों के ऊपर मुकदमात करके, यहाँ पे नैब को इस्तेमाल करके, लोगों की वीडियोस बना के, लोगों के कारोबार बंद करके भी वोट जो है उसको इन्फ्लुएंस किया जाता है। जब आप कहेंगे कि हमने खुफिया राय शुमारी नहीं करनी, तो फिर वो तमाम लोग जो अपने ज़मीर के मुताबिक वोट करेंगे, उनको फिर सामना करना पड़ेगा नैब का, फिर उनको सामना करना पड़ेगा अपने कारोबार बंद होने का। तो आपको दोनों चीजों को तनाजुर में रख के एक फेयर तरीकाकार सामने लाना है, जो मैं समझता हूं कि जिस तरह के सेनेट के अराकीन हैं दोनों तरफ बैठे हुए, अगर अच्छी कमेटी को भेजा जाए तो बड़ा अच्छा तरीकाकार जो है वो तय हो सकता है। लेकिन ये तमाम चीजें आपको सोचनी है, और फिर ये भी सोचना है कि अगर आप यहाँ पे समझते हैं हॉर्स ट्रेडिंग होती है, तो जहां पे आप खुद अपने मुंह से हर जलसे में कहते हैं कि हजार हजार रुपए दे के या नान खिला के लोगों के वोट खरीदे जाते हैं, तो फिर वहां पे भी आप खुफिया राय शुमारी बंद करें। फिर लोगों को कहें कि वो सामने आए और हर बंदे का वोट जो है उसकी तस्वीर उतारी जाए और उसका नाम लिखा जाए, ताकि वो बाद में उसको कंटेस्ट कर सके। तो पूरी दुनिया में जो खुफिया राय शुमारी होती है, आपको सोचना पड़ेगा कि वो क्यों होती है। ठीक बात है। बिल्कुल मोहसिन साहब, एक मुझे शॉर्टली क्योंकि ब्रेक पे जाना है, एक और बता दीजिएगा कि जब चेयरमैन सेनेट का इंतखाब होता है तो अपोजिशन के अराकीन को कायल कर लिया जाता है या अपने साथ मिला लिया जाता है, वो जायज हो जाती है बात, या चौधरी सरवर साहब जो है वो मेंबरान ना होने के बावजूद भी वहां से सेनेटर मुंतखब हो जाते हैं पंजाब से, तो जमीर जो है वो खरीदना उस वक्त जायज हो जाता है, जमीर फरोशी नाजायज हो जाती है। तो ये कोई खुला तजाद नहीं है मामलात में? देखिए, जहां तक सेनेट चेयरमैन का सवाल है, तो बात तो वहीं से शुरू होती है ना कि जो आदमी टिकट खरीद के और वोट खरीद के आता है, उसके पास पार्टी लाइन को जो है वो उसको नहीं अडॉप्ट करता, वो पार्टी के सदर को कुछ नहीं कहता, क्योंकि हमने देखा है कि कई जगह पे ऐसे भी हुआ है कि अगर पार्टी के पास 4 जो है मेंबर्स हैं और उसको टिकट दे दिया जाता है, तो कहा जाता है कि 4 के जो है पैसे तो मुझे दे दो और बाकी का तुम बंदोबस्त करो। तो इसमें उसकी ऑब्लिगेशन जो है खत्म हो जाती है। जब इसी तरीके का जब वो चीज सामने आती है और जो है इस तरीके के कोई कॉन्फिडेंशियल या सीक्रेट वोट होता है, तो उसमें वो उसकी बात सामने आ जाती है। पैसे वसूल अब यही है कि इसीलिए उस पर एक्शन भी नहीं लिया जा सकता। उस पर एक्शन इसीलिए नहीं लिया जा सकता कि तमाम पार्टी को मालूम होता है कि भाई ये जो है किस तरीके से ये आदमी है। इन तमाम पार्टीज को मालूम है कि वो कौन लोग हैं कि जिन्होंने के सेनेट चेयरमैन को वोट नहीं दिए थे। देखिए, यहाँ पे बात जो हो रही है वो ये हो रही है कि जल्दबाजी। आपको मालूम है कि ये जो हमने डिलिब्रेशंस की थी 2016 और 2015 में कमेटी ऑफ द होल में, उसका 148 पेजेस का उसका ड्राफ्ट है जो कि सामने आया है। 148 पेज की पूरी एक किताब होती है, यानी उसके ऊपर तमाम ममालिक, तमाम डायरेक्ट इलेक्शन, लेकिन 2018 के बाद से तो 3 साल गुजार दिए। उस वक्त ये काम, ये अगर हुकूमत में आने के बाद ये कर देते तो आज ये इस टाइम पे तो नौबत ना आती है। 3 साल तो नहीं गुजरे जी, हम जब आए हैं। अब जो जिसके 5 साल गुजरे उनसे आप नहीं पूछ रहे, और जिसके 2.5 साल गुजरे उनसे आप पूछ रहे हैं, तो ये आपका खैर सवाल मैं समझता हूँ बनता नहीं है। इसलिए क्योंकि जब से हुकूमत आई, पहले इक्तिसादी मामलात थे जिनमें हम उलझे रहे, उसके बाद जब वो मामलात थोड़े ठीक होने की तरफ गए तो फैटफ का जो बिल है वो सामने आ गया, क्योंकि ग्रे लिस्ट में हमने जो है तो उसकी तरफ जो है तवज्जो देनी थी, क्योंकि वो ब्लैक लिस्ट में जाने का खतरा था। उसकी वजह से जो है मामलात लेट भी हुए और अपोजिशन और जो है हमारा आपस में एक कुछ समझौता हुआ, कुछ लेन देन हुआ या जो कुछ भी हुआ, लेकिन आखिर में उसकी तरफ हम गए। अब उसके बाद फिर पीडीएम साहब जो है वो बाहर निकल आई कि उन्होंने कहा कि जी इस हुकूमत को चलते करना है। तो हमारे लिए मुश्किलात बहुत सारी थी। अलबत्ता ये जरूर है कि जो पीडीएम का मेन जो पर्पस था वो यही था कि अब चूंकि इक्तिसादी हालात मुल्क के बेहतर हो रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट बेहतर हो रही है, तो सेनेट एक ऐसी जगह है कि जहां पे इनकी जो है मेजॉरिटी मौजूद है। और जिस वक्त सेनेट में इस तरह का कोई बिल आता है तो वहां पे मैं
sorry, I wanted to use, never wanted to use this word, لیکن بات یہی ہے کہ وہاں بلیک میلنگ جب ہوتی ہے اور فیٹف کا بل ہوتا ہے اور ڈسکشن نیب کی شروع ہو جاتی ہے تو اس کو معلوم ہے کہ اس الیکشن کے بعد جو ہے اب پی ٹی آئی ایک ون آف دی لارجسٹ پارٹی ان سینٹ بن جائے گی اور اپنے اتحادی کو ملا کے وی ول بی مور دین 50%. تو وہاں پہ کسی طریقے سے جو آئین کے تحت ہمیں جو مشکلات ہوتی ہیں کسی بل کو پاس کرانے میں وہ نہیں ہوں گی. ٹھیک محسن صاحب میں ایک وقفہ لے لوں, وقفے کے بعد آپ کے جی مصدق صاحب ایک سیکنڈ دیجیے گا. جی دیکھیے محسن بھائی, میرا ذاتی یہ خیال ہے کہ یہ آسان نہیں ہونا چاہیے لیجسلیشن. میں یہ سمجھتا ہوں جس چیز کو آپ مشکل سمجھ رہے ہیں وہی جمہوریت کی ایسنس ہے. آپ کیوں گھبراتے ہیں؟ اگر اپوزیشن آپ کے بل کو کسی کو اپوز کرتی ہے تو کیا حرج ہے بیٹھ کے کمیٹیز میں اس کو ڈسکس کرنے میں؟ آپ کو یہ معلوم ہے, آپ اور میں کمیٹیز میں بیٹھتے رہے ہیں, ہم نے کئی فیٹف کے بل جو تھے ان پہ ڈسکشن کی کہ بھائی یہ ڈیفینیشنز موجود نہیں ہیں. آپ کو یاد ہوگی ایک سب کمیٹی کی میٹنگ جس میں وہ کہہ رہے تھے ٹرسٹ اس. آپ نے بھی کہا اور ہم نے بھی کہا کہ نہیں, وی ڈونٹ ٹرسٹ یو, ہم ابھی ڈیفینیشن آپ کو لکھ دیتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آسانی نہیں ہونی چاہیے. اگر ہم بھی حکومت میں ہوں تو مشکلات ہونی چاہیے کہ جب ہم ایک بل لے کر آتے ہیں تو اپوزیشن کو اپوز کرنا چاہیے. آپ کو بل لانا چاہیے پبلک انٹرسٹ میں, ہمیں اپوز کرنا چاہیے پبلک انٹرسٹ میں. ہم نے جو رویہ ایک دوسرے کی طرف کر لیا ہے اس سے اب ہو یہ گیا ہے کہ اٹس مائی وے اور ہائی وے, اور جواب اس کا نکلے گا نو وے, اور عوام سفر کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں ہمیں اپنے رویے میں تبدیلی لانی پڑے گی. اپوزیشن کوئی بری چیز نہیں ہے, بیٹھ کے ایک دوسرے کو اپوز کرنا اور پھر سپورٹ کرنا, کو مسودہ جس کو پر سب اگری کریں اس کو لے کے آنا, چاہے وہ مشکل سے سامنے آئے, یہی جمہوریت کی ایسنس. ٹھیک مصدق صاحب میں ایک بریک لے لوں, بریک کے بعد آتے ہیں تو پھر جو دیگر موضوعات ہیں اس کے اوپر بھی گفتگو کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. سینیٹر محسن عزیز صاحب, مصدق ملک صاحب اور سینیٹر سسی پریجو صاحبہ میری مہمان ہے. سسی صاحب بریک پہ جانے سے قبل جو محسن صاحب نے فرمایا کہ اپوزیشن کے لیے تو ڈو اینڈ ڈائی سچویشن ہے, کیونکہ یہاں پہ رکاوٹیں ڈال رہے تھے وہ قانون سازی کے معاملے میں, وہ رکاوٹ دور ہو جائے گی, اور جو دیگر معاملات ہیں چونکہ حکومت آئی ہے تو مسائل اتنے تھے کہ اس طرف توجہ دے نہیں سکی, تو ڈیلے نہیں ہے اس معاملات میں. میرے خیال میں پی ٹی آئی کے پاس بہت بڑا ایک اسٹریس تھا, اور پارلیمنٹ میں وہ اگر توجہ دے کر اس کو اہمیت دے کر کام کرنا چاہتے تو کافی ساری چیزیں توجہ طلب تھیں, اور ان کو لوگوں نے, ایون اپوزیشن نے بھی ایک مثبت کنسٹرکٹیو رول کرنے کے لیے کبھی بھی نہیں روکا. ایک اس پہ ہمیں دیکھا کہ جہاں انہوں نے وائلیشن کی ہیں آئین کی, خود سی سی آئی کی میٹنگز نہیں ہوتی, یا ایکٹک میں ون سائیڈڈ فیصلے ہو رہے ہیں, یا مختلف جو بھی آپ کی آٹونومس باڈیز میں اس میں صوبوں کی نمائندگی نہیں ہے, کہ الیکشن یہ سینسس ہوئے تو اس کی ویلیڈیشن جو ہے سی سی آئی سے نہیں ہو رہی, کیبنٹ کمیٹی بناتی جاتی ہے, بہت ساری ایسی چیزیں. اب یہ پی ٹی آئی نے وہ موقع کھو دیا نا, وہ موقع کھو دیا. انہوں نے پارلیمنٹ کے بجائے یہاں وہاں دیکھنا شروع کر دیا. کابینہ جو ایک اہم ہوتی ہے آپ کا اسٹرکچر, جہاں سارے فیصلہ سازی اور یہ چیزیں ہوتی ہیں, پھر اس کی ریفلیکشن جو ہے وہ ظاہری بات ہے انٹرلنک چیزیں ہیں, پارلیمنٹ اور پھر اس کے بعد کابینہ, یہ آئینی فورم ہے نا. اب اس حوالے سے جو بھی آئینی فورم ہے ان کو یہ چاہتے ہیں کہ ان کی مرضی سے چلے, جہاں اپوزیشن لیڈر کو بھی بولنے, کسی بھی اہم ترین قانون سازی کو بولنے کی بھی اجازت نہ ہو, ترامیم تو دور کی بات ہے, یا جو آپ کے اپوزیشن کے جو سرکردہ رہنما ہو وہ بات کے پیچھے ہو, وہ ان کو مکسمائز کیا جا رہا ہو, اور اچانک پوری کی پوری اپوزیشن جو ہے وہ کرپٹ کو کر کے ان پر سلاخوں کے پیچھے ڈالا جائے, اور پھر کہیں کہ آئیں ہم ایک دن میں آرڈیننس یہ قانون سازی کرتے, اگر آپ نہیں مانیں گے تو ہم آرڈیننس لے کر آئیں گے. پیڈا آرڈیننس کا کیا ہوا, لیپس ہو گیا نا, لوگ نہیں مانے. صرف پولیٹیکل پارٹیز نہیں ہوتی, وہ بھی بہت بڑا مینڈیٹ لے کر آئی ہیں. ہماری اپوزیشن کی سیٹ دھاندلی کے باوجود اچھی خاصی تعداد میں دونوں ایوانوں میں, یہاں تو میجورٹی میں, لیکن عام عوام بھی تو ہوتے ہیں نا. عام عوام کو بھی یہ اگر روندیں گے پی ٹی آئی والے, اگر وہ سمجھیں گے کہ کسی کی کوئی صحیح نہیں ہے, ہم بالا ہی بالا فیصلے کریں گے, ہم سے کوئی احتساب نہیں ہوگا, ہم احتساب کے نام پہ انتقام ہی کرتے رہیں گے, میرے خیال میں یہ چیز نہیں چل سکتی. مصدق صاحب یہ ایک اور اہم معاملہ یہ اراکین اسمبلی کو ترقیاتی فنڈ دینے کا, عمران خان صاحب خود مخالف تھے, پھر اب آئے ہیں, پہلے 15 کروڑ پھر 50 کروڑ.
یہ بھی ونس فار آل اس کے اوپر بھی کوئی پالیسی بننی چاہیے, بند ہونا چاہیے, یا پھر دینے چاہیے تو سب کو دینے چاہیے بلا تفریق, یا کیا ہے یہ ایسے ہی چلتا رہے گا کہ بطور سیاسی رشوت استعمال ہوتے رہیں گے؟ یہ دیکھیں ان کا استعمال ترقی ہمارے ملک میں سینٹ سے لے کے نیشنل اسمبلی سے لے کے پروونشل اسمبلی سے لے کے بلدیاتی انتخابات تک تمام کام ترقیاتی تقریباً ہوتے ہیں. زیادہ تر دیگر ممالک جہاں پہ اسٹیٹ کمزور نہیں ہوتی, جہاں پہ ہر وقت سڑک کا نالی کا جھگڑا نہیں ہوتا, بجلی کا جھگڑا نہیں ہوتا, وہاں پہ زیادہ تر جو بلدیاتی نظام ہے وہ چلتا ہے, اس کو امپاور کیا جاتا ہے اور دیگر لوگ قانون سازی کے اوپر زیادہ توجہ کرتے ہیں. لیکن وہ اسٹیٹ, وہ ریاست جیسے پاکستان کی ہے جہاں پہ ہر گلی محلے کے اندر کسی کی ماں جو ہے اس کو ہسپتال میں جگہ نہیں مل رہی, کسی کے بچے کو اسکول میں داخلہ نہیں مل رہا, کسی جگہ پہ نکاس کا نظام خراب ہو گیا ہے تو سڑک سے گزر نہیں ہو رہا, کسی جگہ پہ سڑک ہی نہیں ہے, تو وہ نیشنل اسمبلی کے ممبرز کے پاس بھی, پروونشل اسمبلی کے ممبرز کے پاس بھی ہر جگہ پہ ایک ہی فریاد لے کر جاتے ہیں کہ بنیادی جو ہمارے طریقہ کار ہیں زندہ رہنے کے, ان پہ تو کچھ مدد فرمائیے, کوئی رہنمائی فرمائیے. تو میں سمجھتا ہوں کوئی ایک طریقہ کار طے ہو جانا چاہیے جو ایک یونیفارم طریقہ کار ہو. اگر تو واقعی ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کام صرف بلدیاتی نظام کے ذریعے ہونا چاہیے تو پھر بلدیاتی نظام کو معطل نہیں ہونا چاہیے. اب تقریباً 3 سال ہونے کو آ گئے. پنجاب میں الیکٹڈ ایک بلدیاتی نظام تھا جس کو الیکشن ہونے کے باوجود, لوگوں کا الیکشن جیتنے کے باوجود معزول کر دیا گیا. اس حکومت نے معزول کیا اور نیا نظام ابھی تک نہیں آیا. اب وہ کہہ رہے ہیں آ جائے گا, مگر یہ پچھلے 2.5 سال کے اندر کیا گمان میں کیا تھا کہ اگر ترقیاتی کام کوئی بھی, کون کرے گا یہ ترقیاتی کام پھر اگر یہ نظام نہیں ہوگا؟ اور تقریباً کسی بھی جگہ پہ یہ نہیں ہے. یہ جو 50 کروڑ کی اناؤنسمنٹ ہے مصدق صاحب, یہ بھی ریلیٹ کرتے ہیں آپ کو سینٹ الیکشن؟ اور اس کی پرابلم وہ دیکھیں, وہ ٹائم, جی ہاں میں یہی کہنے لگا تھا کہ دیکھیں نا وہ ٹائمنگ آپ ہر چیز کا دیکھیں, چاہے وہ صدارتی آرڈیننس ہو, چاہے 50 کروڑ کا ترقیاتی فنڈ ہو. بظاہر ایسا ہی لگتا ہے کہ لوگوں کو جوڑنے کے لیے کہ کہیں لوگ نکل نہ جائیں, لوگ یہ نہ ہو ووٹ کہیں اور دے دیں, سینٹ میں ہمارے 2-4 نمبرز کم ہو جائیں یا 2-4 نمبر بڑھ جائیں, تو اسی لیے ان چیزوں کو استعمال کیا جاتا ہے. محسن صاحب, یہ جو غیر روایتی سیاست کی باتیں کر کے جس وقت آپ پی ٹی آئی میں 2015, مگر وہی پھر روایتی سیاسی حربے استعمال کرنے پر مجبور ہو گئے آپ سسٹم کی وجہ سے, یا کوئی اور بات ہے؟ دیکھیے یہ فنڈز کی جو آپ بات کر رہے ہیں, اس سے پہلے میں ایک بات کرتا چلوں کہ دیکھیے یہ بالکل یہ بات صحیح ہے کہ اپوزیشن کا جو ہے وہ پرپز ہی کچھ اپوز کرنا ہوتا ہے, کچھ تنقید کرنا ہوتا ہے, لیکن اپوزیشن فار دی سیک آف اپوزیشن اور تنقید برائے تنقید جو ہے یہ یہاں پہ وہ اس کا حسن نہیں ہے جو ہے اس میں ڈیموکریسی کا. البتہ یہ حسن ضرور ہے کہ جو اس کو اپوز کریں, تنقید کریں اور اس پہ گفت و شنید ہو. دیکھیے فنڈز کی جہاں تک تعلق ہے تو ہمارا تو شروع سے یہی خیال تھا کہ فنڈز جو ہے یہ ڈسٹریبیوٹ نہیں ہونے چاہیے, یہ لوور لیول پہ ہونے چاہیے, اور جو پارلیمنٹ کا کام ہے وہ لیجسلیشن کے ساتھ ہے اور اسی کے ساتھ منسلک ہونا چاہیے. پھر ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ ہمارے پاس فزیکل سپیس جو ہے وہ بالکل موجود نہیں تھی, اس لیے 2-2.5 سال اس کو رجسٹ کیا گیا. حالانکہ جو ہے نا پہلی والی حکومتیں جو ہے وہ شروع سے یہ فنڈز جو ہے وہ الوکیٹ کر دیتی ہے, لیکن اب جو ہے جو ہمارے ایم پی اے صاحبان ہیں اور جو ایم این اے صاحبان ہیں ان کی طرف سے بہت پریشر تھا کہ اس کو جو ہے تو اجرا کیا جائے, کیونکہ ان کو بھی اپنے کانسٹیٹوئنسیز میں جا کے جواب دینا ہوتا ہے, اور اسی کے اوپر سلسلہ جو آج دن تک چل رہا ہے. اس کو تبدیلی لانے کی ضرورت میں سمجھتا ہوں ضروری ہے اور ضرورت سمجھتا ہوں, لیکن ساتھ ساتھ جو ہے اس کو فیز وائز یہ ختم ہوگا. تو خان صاحب خود تو پہلے بولتے تھے کہ نہیں یہ سیاسی رشوت ہے, عمران خان صاحب کہتے تھے سیاسی رشوت سینٹ کے الیکشن کے لیے یہ, تو اس میں ہمیں نہ خائف ہے نہ اس سے کوئی ڈر ہے. آپ نے دیکھا کہ گلگت بلتستان میں کیا کچھ کہا گیا, کس طرح سے کہا گیا, کیوں کہا گیا, اور پھر ریزلٹس کیا آئے. جن کو ممبرز کھڑے کرنے کے لیے ان کے پاس جو ہے تو ممبرز نہیں تھے, یعنی جو الیکٹیبلز نہیں تھے. وہاں پہ ہمارے پاس 3 جو لوگ آتے تھے کینڈیڈیچر کے لیے, اور وہاں پہ ہم نے مشکل سے ایک کو جو ہے سلیکٹ کیا, اور اس پہ جو ہے ریزلٹس آپ کے سامنے ہیں کہ ان کو 7 8 سیٹیں انہوں نے خالی جو اس کے اوپر کنٹیسٹ کیا, اور اس میں سے 2-3 یہ لے گئے. تو ہمیں اس میں کوئی خائف نہیں ہے ہم لوگ, لیکن سسٹم کی فنڈامنٹل اسٹرکچرل چینجز کی ضرورت ہے, اس کے اوپر ہم جانا چاہ رہے ہیں, اور بہت ساری جگہ پہ ہم نے فنڈامنٹل چینجز کرنے کے بعد ہم آگے چل پڑے ہیں. اور انشاءاللہ اس پہ بھی آپ دیکھیں گے کہ
बेहतरी इंशाल्लाह आ जाएगी। ठीक है, मैं यहाँ एक वक्फा ले लेता हूँ, वक्फे के बाद आते हैं तो अपने तीनों मेहमानों से गुफ्तगू करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब, सेनेटर मोहसिन अजीज़ साहब और सेनेटर ससी पलीजो साहिबा मेरे मेहमान हैं। ससी साहब, यही सिंध गवर्नमेंट के ऊपर भी कहते हैं कि वो भी जो है ना, वो सिर्फ पीपल्स पार्टी के अरकान असम्बली को फंड देने के मामला थे, माजी में अपोजिशन को नहीं मिलते थे। PTI भी वही काम कर रही है, अपने लोगों को देंगे, दूसरों को नहीं देंगे। नहीं, हाफिज साहब, गवर्नमेंट फाइनेंशियल पोजीशन बहुत ही आपको पता है कि जब से PTI गवर्नमेंट आई है तो न सिर्फ NFC का इजरा नहीं हुआ लेकिन कटौती की गई है बड़ी बेदर्दी से। इवन जो मेगा प्रोजेक्ट थे जहाँ आधी जो रकम वफाक को जिससे कंट्रीब्यूट करना था आपने देखा वो भी नहीं किया गया, फिर वो रियासत गवर्नमेंट की। मैं सिर्फ मुख्तसर लीगल बलूचिस्तान के हवाले से मैं कहूँगी, जो मौसम साहब ने अपना अजीज पॉइंट दिया, लेकिन मैं कहूँगी कि वहाँ सब ने देखा कि जो उम्मीदवार थे मुस्लिम लीग नून के और दूसरे, उनको किस तरह जो है प्रेशर्स और दूसरे हवालों से जो उनके वफाक गुजरा बेच कर उन्होंने सारे इलेक्शन करवाए। अब उस पर इतना टाइम नहीं है हम बात कर सके, लेकिन लीगल बलूचिस्तान में खुद जो खवातीन जो कैंडिडेट्स थी उनको सिक्योरिटी तक नहीं मुहैया की गई, फॉर्म्स तक जो है वो नहीं दिए गए, रिजल्ट किस तरह बने। खैर ये बहुत बड़ी बात हो जाएगी, क्योंकि मौसम साहब ने बात ये की, खुद मिसाल दी, तो फिर मुझे जरूरी है कि मैं उसको थोड़ा सा करूँ। सिंध गवर्नमेंट के हवाले से देखिए, इस वक्त पूरे पाकिस्तान में मौसमी हालात नहीं है, अच्छे नहीं है, बड़ी चैलेंजिंग सूरत हाल है। एक तरफ एक्सटर्नल चैलेंजेस में, दूसरी तरफ हमारे इंटरनल जो है मौसमी मामला, इसको हम भी नहीं चाहते कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता कोई बिल्कुल ही उसमें, लेकिन सूबे सिंध के साथ उन्होंने बिल्कुल भी एक यानी सौतेली माँ जैसा सलूक किया, और सौतेली माँ से भी बढ़कर वो भी कुछ ना कुछ थोड़ा ख्याल करती होगी। इस वक्त आप जो है हमने बड़े ही कम हमने वसाइल में इतनी चीजें की हैं, वो आप आए और सारे सूबों को कंपेयर करें आप सिंध के जो तरक्की के हवाले से, इसमें MPs को तो बिल्कुल कुछ नहीं, उनको जो भी है वो असेंबली से जो भी चीजें आती हैं और उसमें जो जरूरी चीजें हैं, हम किसी की फरमाइशी प्रोग्राम नहीं कर सकते, हमें जरूरी है। हमने हॉस्पिटल्स को जो है वो फोकस किया है। वक्त कम है मेरे पास, चूंकि खत्म हो रहा है, मैं चाहूंगा थोड़ा सा एक मुसद्दिक साहब इस पे कमेंट कर दें कि ये जो आज एक खबर है कि PTI ने अपने मुलाजमीन के जो अकाउंट्स हैं वो इस्तेमाल किए हैं, ये फॉरेन फंडिंग के हवाले से ये एक नई डेवलपमेंट है जो सामने आई है कि जी उनके अकाउंट्स में, पर्सनल अकाउंट्स में पैसे आते रहे। जी मुझसे आप पूछ रहे हैं? जी मुसद्दिक साहब, जी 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 देखिए, ये बात बड़ी वाज़ेह है। ये तो एक प्याज की तरह उसकी एक लेयर खोलते हैं तो एक नई लेयर खुल जाती है। सबसे पहली बात यह है कि पाकिस्तान का कानून बड़ी साफ और शफाफ तरीके से ये कहता है कि कोई भी सियासी जमात जो है वो फॉरेन फंडिंग नहीं ले सकती, तो ये बात तय हो गई। अब दूसरा, अमेरिका का निज़ाम कुछ ऐसा है कि अगर आप किसी भी पॉलिटिकल कैंपेन के अंदर पैसे दें मुल्क के बाहर, तो आपको डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस को रिपोर्ट करना पड़ता है। तो उनकी एक वेबसाइट है, पता नहीं फाफिन नहीं, कुछ ऐसा ही नाम है, मैं भूल रहा हूँ इस वक्त नाम। उस वेबसाइट के ऊपर हर वो शख्स जिसने PTI को फंडिंग दी हुई है उनके नाम जो है वो दर्ज। पहले कहा गया कि वो जी एक दोसांझ साहब हैं और एक और कंपनी है, ये 2-3 मुख्तलिफ कंपनियों के नाम सामने आए जिसमें कहा गया उसने तो सिर्फ $1000 दिए हैं और उसने तो सिर्फ $2000 दिए। देखिए, इससे गर्ज नहीं है। हमारे पास जो अब लिस्ट है उसके अंदर बेशुमार कंपनियां हैं और हमारा कानून वाज़ेह शक्ल में कहता है कि आप किसी गैर मुल्क की कंपनी से पैसे नहीं ले सकते, कोई सियासी जमात नहीं ले सकती, चाहे उसके अंदर पार्टनर्स पाकिस्तानी हो चाहे उसके पार्टनर्स फॉरेनर्स हो। आप पैसे किसी गैर मुल्की फर्म से अपने इलेक्शन अपनी पार्टी के लिए नहीं ले सकते, ये इलीगल है। अब इस चीज़ के बाद जब उसको खोलते चले गए तो आपने देखा कि वो उनके जो बानी रुकन थे जिन्होंने असल में ये मुकदमा सामने लेकर आए थे, वो बहुत देर से ये कह रहे हैं कि अभी तो आपने सिर्फ अमेरिका का ये देखा है, अगर आप सऊदी अरेबिया मिडल ईस्ट में देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस किस तरीके से पैसे किस किस के अकाउंट में आए हैं। अब वो चीज़ें सामने आ रही हैं, अब इनमें फैसला हो जाना चाहिए। और अगर आप ये समझते हैं जैसा कि बहुत से वजीर कह रहे हैं कि जी मुस्लिम लीग नून को फॉरेन फंडिंग आती रही है या उसामा बिन लादेन ने पैसे दिए, तो बिल्कुल आप उसको ज़रूर कोर्ट के अंदर चलने दें। लेकिन जैसा आप कहते थे, आपको याद होगा कि एक ज़माने में जब पैनमा का मुकदमा चल रहा था तो सब ये कहते थे, और बिलखुसूस इमरान खान साहब कहते थे कि नवाज शरीफ साहब का पहले हम करेंगे और उसके बाद वो वज़ीर आज़म है लिहाजा वो पहले हिसाब दें। जी
जी जी मोहसिन साहब, लेकिन देखिए अगर एक सेकंड, जी जी, अगर ये विक्टिमाइजेशन नहीं थी तो फिर बाकी सबका हिसाब होना चाहिए था। इसी तरह अब अगर आपका 7 साल से मुकदमा चल रहा है तो हमारे मुकदमात भी जो दर्ज हैं उनके अंदर बिल्कुल साफ और शफाफ तहकीक होनी चाहिए, लेकिन आपका मुकदमा तो अब उसके नतीजे तक पहुंच गया है, तो आप उसको क्यों रोक रहे हैं? कभी आप वकील बदलते हैं, कभी आप एक नया उसको सियासी रंग देने की कोशिश करते हैं। अगर आपने कुछ नहीं किया तो जैसे आप कहते थे कि भाई अगर चोरी नहीं की तो तलाशी दे देना। तो मोहसिन साहब शॉर्टली कमेंट से प्रोग्राम में कंक्लूड करूंगा कि ये जो अब मुलाजमीन का भी एक वो मुसद्दिक साहब कह रहे हैं परतें खुलती जा रही हैं, नई नई चीज़ नई हर रोज़ सामने आ जाती है। तो हमने तो देखिए यहाँ बड़ी ओपनली कहा हुआ है कि जो है इसका जो फॉरेन फंडिंग की बात है, जहाँ तक पीटीआई का सवाल है उसमें आप ओपन ट्रायल करें ताकि पूरे आवाम को पता लगे कि क्या है। हमने तो तमाम अपनी रसीदें जो है एक एक रसीद जो है लाके सामने सर वो तो कहते हैं कि अकाउंट्स की डिटेल भी प्रोवाइड करने से मना करते हैं कि ना दें। और हम तो बिलीव करते हैं इसमें कि जब भी एक चीज सामने आई है हमने कमीशन बनाया है, इंक्वायरी के हमने जो है तो वो डाले उसके ऊपर कि इंक्वायरी करें और जो है इसका रिजल्ट भी आवाम के सामने। आपको ये मालूम होगा कि अभी पिछले 2.5 साल में कितने कमीशन बने, इससे पहले पाकिस्तान में कितने कमीशन बने हैं। आज अगर ब्रॉडशीट के ऊपर कमीशन बनना है तो हमने बिल्कुल ओपनली कहा है कि कमीशन बने और जो है दूध का दूध और सामने हो का पानी सामने आ जाए और आवाम के सामने आए। हमारा अगर शुगर का कोई स्कैंडल हुआ है हमने किसी से डरे नहीं है, बिल्कुल सामने चीज लेके आए हैं। आईपीपी का अगर कोई प्रॉब्लम हुआ है वो कहते हैं कि जी इसके ऊपर हमने कमीशन भी बनाया है और उसके ऊपर इंक्वायरी भी हो रही है। आपने ऐसा आईपीपी वाला उसके ऊपर तो अब जो सर्कुलर डेट जो पेमेंट हो रही है जो आज कैबिनेट ने मंजूरी दी है वो बड़े सारे सवालात हैं बनाती है। तो हम तो इस चीज से डरते नहीं है, हम तो सामने लेकर आते हैं कि आवाम के सामने जो हम कह रहे हैं साबित करके दिखाएंगे। ठीक मोहसिन साहब वक्त खत्म हो गया। मुसद्दिक साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ससी पलीजो साहब बहुत शुक्रिया, तीनों मेहमानों का। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा इसी वक्त मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।